Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yughlilhu fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وحبيبنا وطبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال تبارك وتعالى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى صَدَقَ اللَّهُ مَوْلَانَا الْعَظِيمُ وَصَدَقَ رَسُولُهُ النَّبِيُّ الْكَرِيمُ وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جو بھی مرد اور عورت نیک عمل کرے گا اس حال میں کہ وہ مومن ہو تو ہم دنیا میں انہیں بہترین زندگی عطا کریں گے، پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، اور آخرت میں ہم ان کو ان کے عمل کا بہترین اجر دیں گے۔ آج اگر غور کیا جائے تو مسلمان دنیا بھر میں مظلوم ہیں، مقہور ہیں، اور مسلمان پریشانی کا شکار ہیں۔ اس کے لیے اپنے طور پہ، انفرادی طور پہ، اجتماعی طور پہ کوششیں ہوتی ہیں، غور و فکر ہوتا ہے، لیکن کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ اس کی کیا وجہ ہے۔ اس مسئلے کے حل کے لیے کبھی ہم غیروں کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی طرح اپنی شکل و صورت بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ شاید دنیا میں ترقی، عزت، کامیابی اور کامرانی ان کی طرح شکل و صورت بنانے میں ہے، اور بعض اوقات اس سے بڑھ کر ہم غیروں والے طریقوں کو اپنانے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کی طرح کر کر ہم دنیا میں عزت اور ناموس کے مالک بن سکتے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ مسلمانوں کے ساتھ اور ہے، اور اپنے نہ ماننے والوں کے ساتھ اور ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے دنیا کی زندگی میں بھی عزت، راحت، کامیابی اور کامرانی اپنے احکام کے ماننے میں رکھی ہے، شریعت کی اتباع میں رکھی ہے۔ چنانچہ جو آیت کریمہ میں نے پہلے آپ کے سامنے پڑھی، اس کے اندر حق تبارک و تعالیٰ نے اسی چیز کو بیان فرمایا ہے کہ جو بھی نیک عمل اختیار کرے گا،
خواہ وہ مرد ہو یا عورت، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ ایماندار ہو، وہ ایمان والا ہو، وہ مؤمن۔ تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرما دیا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبًا، تاکید کے الفاظ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرما دیا، یقین دلا دیا کہ ضرور بضرور ہم انہیں پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، اطمینان والی زندگی عطا کریں گے، سکون والی زندگی عطا کریں گے۔ آج دیکھا جائے تو دنیا میں ہر آدمی پریشان ہے اور اطمینان اور سکون کا متلاشی ہے، اس کے لیے وہ ہر طرح کے جتن کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، اس کے لیے دوسرے ملکوں کے وہ اسفار کرتا ہے، اس کے لیے وہ محنت و مزدوری کرتا ہے، اس کے لیے وہ دن رات کو ایک کرتا ہے، اس کے لیے کھیتی باڑی کرتا ہے، کارخانے لگاتا ہے، دکان چلاتا ہے، مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کو سکون مل جائے، اس کو اطمینان مل جائے، اس کو راحت نصیب ہو۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ ساری کی ساری چیزیں اسباب راحت تو ہیں لیکن عین راحت نہیں ہیں، اور ایک مسلمان ہونے کے حیثیت سے ہمارا یہ نظریہ ہے، یہ عقیدہ ہے کہ جتنے بھی اسباب ہیں وہ خود مؤثر بذات نہیں ہیں، بلکہ ان کے اندر تاثیر رکھنے والی ذات ایک ہی ہے، اور وہ حق تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ اس لیے جب وہ چاہتا ہے تو اسباب کے باوجود کسی سے وہ چیز چھین لیتا ہے، سبب پایا جاتا ہے لیکن نتیجہ نہیں پایا جاتا۔ اس لیے مسلمان ہونے کے ناطے ہمیں اسباب کو بھی اختیار کرنا ہوگا اور اپنا نظریہ اور عقیدہ بھی درست رکھنا ہوگا کہ ان اسباب کے باوجود نتیجہ کا حصول ضروری نہیں، ممکن ہے کہ نتیجہ اس سے پیچھے رہ جائے۔ لیکن جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے وہ حق ہے، سچ ہے، اس میں کوئی تخلف نہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اطمینان اور سکون کے لیے یہ ہم سے وعدہ نہیں کیا کہ تم اسباب راحت کو اختیار کرو، یقیناً کوٹھی، بنگلہ، گاڑی اور اس کے علاوہ جتنے اسباب راحت ہیں ان کو اللہ نے راحت کے لیے، سکون کے لیے پیدا فرما دیا، لیکن اس پر وعدہ نہیں فرمایا۔ وعدہ جو فرمایا ہے مسلمان کے ساتھ وہ ہے عمل صالح پر۔ میں نے شروع میں یہ بات عرض کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ مسلمان کے ساتھ اور ہے اور کافر کے ساتھ جدا ہے۔ مسلمان کے لیے اطمینان، سکون اور راحت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو رکھا، جس پر وعدہ فرمایا، وہ ہے عمل صالح۔ چنانچہ فرمایا جو عمل صالح اختیار کرے گا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، یہ امتیاز نہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ ایمان والا ہو، تو اس کو اللہ نے فرمایا، وعدہ فرما دیا فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، کہ ہم اسے پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، راحت والی زندگی عطا کریں گے، اطمینان اور سکون والی زندگی عطا کریں گے۔ اور دنیا کی زندگی بھی اطمینان اور سکون والی ہوگی، اور اس کے بعد جو برزخ کی زندگی ہے وہ بھی اطمینان اور سکون والی ہوگی۔ حضرات مفسرین نے یہاں اس کی تفسیر اور شرح کے اندر برزخ کی زندگی کو بھی بیان فرمایا ہے کہ حیات طیبہ کے اندر دنیا کی زندگی بھی داخل ہے اور برزخ کی زندگی بھی داخل ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی دنیا کی زندگی بھی اطمینان، چین، سکون والی نصیب فرماتے ہیں، اور قبر کی زندگی بھی اطمینان، چین اور سکون والی ہوگی۔ اور یہ تو دنیا ہے، عارضی ہے، دنیا کی راحت، دنیا کا اجر اور بدلہ وہ بھی بہت مختصر اور بہت عارضی ہے، اور جو اصل بدلہ ہے، اصل اجر ہے آخرت کا، اللہ فرماتے ہیں وہ بھی ہم انہیں دیں گے، اور وہ بہترین بدلہ دیں گے۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، کہ جو وہ نیک اعمال کریں گے تو آخرت میں ہم ان کو اس کا بہترین بدلہ اور بہترین اجر دیں گے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر وعدہ فرما دیا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، کہ جو ایک نیکی لائے گا ہم اس کے بدلے اس کو 10 اجر دیں گے۔
دس نیکیوں کا اس کو اجر دیں گے. اور دوسری جگہ ارشاد فرمایا واللہ یضاعف لمن یشاء, اور اللہ تبارک و تعالی جس کے لیے چاہے گا اس میں اور اضافہ فرما دیتا ہے. چنانچہ جتنا اس عمل کے اندر اخلاص ہوگا, للہیت ہوگی, خشوع اور خضوع ہوگا, تو اللہ تبارک و تعالی اس عمل کو اور بڑھا چڑھا دیتے ہیں اور اس کی کوئی حد مقرر نہیں ہے. تو مسلمان کے ساتھ اللہ کا یہ معاملہ ہے اور اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ جو مسلمان نیک عمل اختیار کرے گا, تو مسلمان کے ساتھ اللہ کا یہ وعدہ ہے اور یہ عمل ہے کہ جو مسلمان نیک عمل اختیار کرے گا اللہ تبارک و تعالی اس سے اطمینان, چین اور سکون عطا فرمائیں گے. اس کے برعکس کافروں کے ساتھ اللہ کا یہ معاملہ نہیں, چونکہ وہ ایمان سے محروم ہیں تو اس لیے ان کے ساتھ اللہ کا معاملہ بھی جدا ہے. چنانچہ کافروں کو اللہ تبارک و تعالی ان کے اچھے اعمال کا بدلہ اس دنیا ہی میں دے دیتا ہے. ان کے لیے چونکہ دنیا سبھی کچھ ہے, اس لیے اللہ تبارک و تعالی کافروں کو دنیا میں نوازتا بھی زیادہ ہے. چنانچہ ایک حدیث پاک میں ہے الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر, کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے. مومن یہاں پابند ہے, وہ پابندیوں کے اندر جکڑا ہوا ہے, اس کے لیے حدود مقرر کر دی گئی ہیں کہ وہ اس دائرہ کار کے اندر رہے گا تو اس کے ساتھ اللہ خیر کا, بہتری کا معاملہ کرے گا, اور اگر اس سے تجاوز کرے گا تو اس کی پکڑ ہوگی. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان سب کچھ ہونے کے باوجود دنیا میں پھر بھی پریشان رہتا ہے, اور اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ یہ ہے کہ جو دنیا میں بدعمالیاں اختیار کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بدعمالیوں کی وجہ سے بسا اوقات دنیا میں بھی انسان کی گرفت فرما لیتے ہیں. دنیا میں اس پہ مصیبت آ جاتی ہے, پریشانی آ جاتی ہے, جیسے کہ ارشاد باری ہے ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر, کہ تمہیں جو کوئی پریشانی اور مصیبت پہنچتی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ بہت کچھ معاف کرنے والا ہے. اور در حقیقت یہ دنیا میں جو مسلمان کی پکڑ ہو جاتی ہے, اس کی بدعمالی پر اس کی گرفت ہو جاتی ہے, یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور اللہ کی رحمت ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مصیبت اور پریشانی کے ذریعے مسلمان کو متنبہ کر رہا ہوتا ہے, اس کو تنبیہ کر رہا ہوتا ہے, اسے وارننگ اور موقع دے رہا ہوتا ہے کہ وہ باز آ جائے. چنانچہ دوسری جگہ ارشاد باری ہے اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مرتن او مرتین ثم لا یتوبون ولا ہم یذکرون, کیا وہ دیکھتے نہیں ہیں کہ سال میں ایک دو مرتبہ ان پر کوئی پریشانی, کوئی بے چینی, کوئی آزمائش اور امتحان آتا ہے, لیکن اس کے باوجود لا یتوبون ولا ہم یذکرون, توبہ نہیں کرتے, نصیحت حاصل نہیں کرتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مسلمان پر جو پریشانی آتی ہے, جو مصیبت آتی ہے, یہ بھی اس کی ترقی درجات کے لیے ہوتی ہے, اس کے لیے تنبیہ ہوتی ہے کہ وہ باز آ جائے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ مسلمان کے ساتھ دنیا میں یہ ہے, اور جو مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے تعلق کو مضبوط کر لے, عمل صالح اختیار کر لے, اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کر لے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی اسے چین, اطمینان اور سکون کی زندگی عطا فرماتے ہیں, اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بہترین بدلہ عطا فرماتے ہیں. لیکن اس کے برعکس جو مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ سے روگردانی کرتے ہیں, اللہ سے اعراض کرتے ہیں, اللہ کی نافرمانیوں میں زندگی گزارتے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی ان کی زندگی کو ان پر تنگ کر دیتا ہے, دنیا میں بھی ان پر بے چینی اور پریشانی مسلط فرما دیتا ہے. جیسے کہ ارشاد باری ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, کہ جو میرے ذکر سے اعراض کرتا ہے اس کے لیے تنگ زندگی ہے, مَعِيشَةً ضَنْكًا, تنگ زندگی, بے چین زندگی, پریشانی والی زندگی ہے. یہ تو دنیا میں ہے کہ دنیا میں بھی پریشان اور بے قرار رہتا ہے. اور
آخرت میں فرمایا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، کہ قیامت میں بھی ہم اسے اندھا کر کے اٹھائیں گے، آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو یہ سزا دیں گے کہ مخلوق کے سامنے وہ نابینا ہوگا، اندھا ہوگا، اور وہ اللہ سے سوال کرے گا کہ یا رب میں تو دنیا میں بینا تھا، میری تو آنکھیں تھیں، میں دیکھتا تھا، مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا گیا ہے، یہ رسوائی کیوں کر ہے؟ تو اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے کہ تیرے پاس میرے احکامات آتے تھے، کذالک اتت کا آیاتنا فنسیتہا، کہ اے بندے دنیا میں تیرے پاس میرے احکامات آتے رہے لیکن تو نے ان سے آنکھیں بند کی، تو ان سے اندھا بن گیا، تو اس لیے اس کی یہ سزا ہے کہ آج تجھے بھی دنیا میں بینا ہونے کے باوجود میں نے اندھا کر دیا، دنیا میں تیری یہ آنکھیں تیرے کسی فائدے کی نہیں تھی، ان سے تو نے کوئی نصیحت حاصل نہ کی، اس لیے جب دنیا میں یہ معاملہ تھا تو حقیقت میں تیری یہ آنکھیں تیرے فائدے کے لیے نہیں تھی، تو نے ان سے عبرت حاصل نہ کی، نصیحت حاصل نہ کی، تو اس لیے تجھے میں نے آج دنیا میں دنیا والوں کے سامنے اندھا کر کے اٹھایا، تاکہ تجھے بھی پتہ چلے کہ جب تو نے ہم سے روگردانی کی تو ہمیں بھی تیری پرواہ نہیں ہے۔ تو حضرات سامعین، مسلمان ہونے کے ناطے دنیا میں بھی کامیابی کے لیے اور آخرت میں بھی کامیابی کے لیے یہ ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو بجا لائیں۔ اگر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں گے تو دنیا میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اور نصرت ہمارے سامنے آئے گی۔ چنانچہ قرآن کریم کے اندر ایک جگہ ارشاد ہے، بلا ان تصبروا وتتقوا ویأتوکم من فورہم ھذا یمددکم ربکم، کہ اگر تم صبر اور تقوی اختیار کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تمہارے ساتھ مدد ہوگی، تمہارے ساتھ نصرت ہوگی۔ تو اللہ کی مدد صبر اور تقوی کے ساتھ ہے۔ مسلمان اگر آج چاہتا ہے کہ وہ معاشرے کے اندر نیک نامی حاصل کرے، دنیا کے جاہ و جلال کو دوبارہ حاصل کرے، عزت رفتہ کو دوبارہ حاصل کرے، تو اس کا طریقہ صرف اور صرف یہ ہے کہ وہ حقیقی معنی میں مسلمان بن جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو ماننے والا بن جائے، انفرادی طور پہ، اجتماعی طور پہ، حکومت کی طور پہ، ہر سطح پہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو بجا لانے والا بن جائے، تو آج بھی وہ عزت رفتہ دوبارہ مسلمان کے ہاتھ میں آ سکتی ہے۔ آج ہم یہ کہتے ہیں ہمارے اکابر ایسے تھے، ہمارے اسلاف ایسے تھے، لیکن علامہ اقبال رحمہ اللہ اسی بات کو فرماتے ہیں، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر، کہ وہ تمہارے جو بڑے تھے ان کو عزت، کامیابی، کامرانی، دنیا میں ان کو حکومت اور ان کو جاہ و جلال جو ملا، تو اس لیے کہ وہ قرآن پہ عمل پیرا ہونے والے تھے، احکامات الہیہ کو بجا لانے والے تھے، اس لیے ان کو عزت ملی۔ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے، ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر، آج ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا، اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو چھوڑ دیا، آج غیروں کے طریقوں میں ہم نے عزت اور کامیابی سمجھی، تو آج ہمارا حال وہ ہو گیا کہ دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، کوا چلا ہنس کی چال اپنی بھی بھول گیا۔ آج ہم سمجھتے ہیں کہ غیروں کی شباہت اختیار کر کے ہم عزت اور کامرانی حاصل کر لیں گے، یاد رکھیے ہرگز ایسے نہیں ہو سکتا۔ کبھی بھی یہود و نصارہ مسلمانوں سے خوش نہیں ہو سکتے جب تک کہ مسلمان اپنے دین پہ قائم رہیں، اس وقت تک کافر، اس وقت یہود و نصارہ مسلمان کے دوست نہیں ہو سکتے، اور اگر اپنے دین سے ہم بیزار ہو جائیں تو پھر ہاں، پھر جو وجہ فرق ہے، جو حد فاصل ہے، جب وہ ختم ہو جائے گی تو پھر جھگڑا اور لڑائی ہی ختم ہو جائے گا۔ آج ہم غیروں کے ساتھ دوستی اور تعلق کو بڑھاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ شاید یہ چیز ہمیں دنیا میں کامیاب بنا دے گی، لیکن اللہ کے احکامات میں اگر غور کیا جائے تو یہ چیز کامیابی کی ضمانت نہیں دیتی۔ چنانچہ ارشاد باری ہے، ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، کہ تم سے یہود و نصارہ ہرگز راضی نہیں ہو سکتے، ہرگز تم سے وہ خوش نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ تم ان کی ملت کی، ان کے دین کی اتباع نہ کر لو۔ اگر تم مسلمان رہو گے اور حقیقی معنی میں مسلمان رہو گے
تو کفار یہود و نصارہ ہرگز تم سے راضی نہیں ہو سکیں گے، وہ پھر بھی تم سے ڈو مور کا مطالبہ کرتے رہیں گے۔ تو اس لیے اگر مسلمان چاہتا ہے کہ وہ دنیا میں عزت اور کامیابی کو کامیاب اپنا لے، دنیا میں عزت اور کامیابی کو کمائے، تو اس کا صرف اور صرف یہی طریقہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو بجا لائے۔ اس لیے میری تمام سامعین سے یہ گزارش ہے کہ ہمیں اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں غور کرنا چاہیے، اللہ سے اپنے تعلق کو ہمیں مضبوط کرنا چاہیے، اپنی سطح پہ ہمیں احکامات الہیہ کو بجا لانا چاہیے، جس کا جتنا دائرہ اختیار ہے اس کے مطابق وہ خود بھی کوشش کرے اور دوسروں سے بھی وہ کوشش کرائے، جیسے کہ حدیث پاک میں ہے الا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ، کہ تم میں سے ہر ایک راعی ہے اور ہر ایک سے اس کی رعیت کے بارے میں، اس کے محتاطوں کے بارے میں سوال ہوگا۔ تو اس لیے خود اپنی بھی فکر کی جائے، اپنے اعمال کی بھی اصلاح کی جائے، اپنے اہل و عیال، اپنے بیوی بچوں کی بھی فکر کی جائے، اور جس کا جتنا دائرہ اختیار ہے وہ اس دائرہ کے مطابق اپنے محتاطوں کی کوشش کرے۔ ایک اگر ملک کا حکمران ہے تو پورے ملک کی ذمہ داری اس کے سر پر ہے، وہ سب کی فکر کرے، وہ اس طرح کے قوانین اور اس طرح کے اصول اور ضوابط بنائے کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کے مطابق ہوں، اللہ کے احکام سے ٹکرانے والے نہ ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور سب سامعین کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ایمان کی کرن، ہدایت کی شمع، رسالہ خدا۔